You are watching Y5 Television, a complete family entertainment channel. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انم رضا تمام عالم اسلام کی خدمت میں، مخصوصاً جو اہل انصاف ہیں، انسانیت کا درد رکھنے والے ہیں، ان کی خدمت میں عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں آپ کی عبادت قبول ہوں. حقیقت میں یہ عید الفطر ان لوگوں کی عید ہے جن لوگوں نے ماہ مبارک رمضان کا احترام کیا، اپنے مال میں غریبوں، مسکینوں، یتیموں کا صدقے کے ذریعے، زکوٰۃ کے ذریعے، صلے رحمی کے ذریعے حق ادا کیا. شکریہ. You are watching Y5 Television, a complete family entertainment channel.